السلام عليكم. نشانی دکھائیے. نقاب اتاری اپنا. بیٹھ جائیے. بتائیے رنگیلا صاحب، کیا صورتحال ہے؟ برے صغیر میں مسلمانہ پہ بہت ہی ظلم ہو رہا. کشمیر جیسا خوبصورت اس کی زد میں ہے. مسلمان ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں. اب ہم کشمیر کے لیے خون کی ندیاں بہیں گے. ظلم و ستم کی داستان کو ختم کرنے کا وقت آ چکا ہے. آخر یہ ظلم مسلمانوں کے ساتھ ہی کیوں ہو رہا ہے؟ آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ مجھے کوئی سمجھ نہیں آ رہا ہمارے ساتھ کیا ہو رہا. آخر کیا وجہ ہے اس کی؟ اپنی تلوار مجھے دیجیے. یہ ہے مہراج گن. اس کے مشرق میں سکھ اور میں ہندو ہیں، اور مہراج گن کشمیر کا دل. اور ہمارا پہلا ہدف یہی دل ہوگا. اچھا تو پھر چلتے ہیں ہم اسی ہدف کی طرف. حملہ ہو گیا ہے، چھپ جاؤ جلدی. جاسوس کی حفاظت کرنا تم. جو حکم جناب. میں تدبیر کرتا ہوں، چھپے رہنا تم. شاہ آ جاؤ سپاہیو. آ گئے حضور. اللہ اکبر، اللہ اکبر. Yeah. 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 Yeah.